मसीह में मेरे अजीज़ भाई और बहनों, लतूरिया साल के दौरान पाक माँ कैथोलिक कलीसिया 3 बड़े योम पैदाइश मनाती है। 25 दिसंबर को खुदावंद यीशु मसीह का योम पैदाइश और 8 सितंबर को मुकद्दसा मरियम की योम पैदाइश और 24 जून को मुकद्दस यूहन्ना की योम पैदाइश की ईद मनाते हैं। यूहन्ना को इस्तबाग देने की वजह से यूहन्ना इस्तबागी कहा जाता है। मुकद्दस यूहन्ना इस्तबागी खुदावंद यीशु मसीह से 6 माह कबल जनूबी यहूदिया कोहस्तानी के इलाके में पैदा हुए और इनके वालिद का नाम ज़िक्रिया था और माँ का नाम एलिज़बात था। और हम कलाम मुकद्दस में सुनते हैं, मुकद्दस लूका उसका पहला बाब और 3री आयत में लिखा है, ऐ ज़िक्रिया ना डर, क्योंकि तेरी दुआ सुनी गई और तेरी बीवी एलिज़बात के तेरे लिए बेटा होगा और तू उसका नाम यूहन्ना रखना। और जब ज़िक्रिया ने इस बात पर शक किया तो फौरन उसकी ज़ुबान बंद हो गई, क्योंकि दोनों उम्र रसीदा थे और उनकी कोई औलाद ना थी। मसीह में मेरे अजीज़ों, जब 8वें दिन यूहन्ना इस्तबागी को खतना कराने के लिए लेकर गए तो वहाँ पर उसके रिश्तेदारों और पड़ोसियों ने ख्वाहिश जाहिर की कि इसका नाम इसके बाप के नाम ज़िक्रिया पर रखा जाए। और एलिज़बात फौरन बोल उठी कि इसका नाम यूहन्ना होगा। और जब यही बात उसके बाप ज़िक्रिया से दरियाफ्त की गई तो उसने तख्ती मंगवाई और तख्ती पर यूहन्ना लिखा और उसी दम उसकी ज़ुबान खुल गई और सब खुदा की तारीफ़ और हम्द करने लगे। मसीह में मेरे अजीज़ों, यूहन्ना इस्तबागी को खुदावंद यीशु मसीह का पेशरो भी कहा जाता है। और पेशरो का मतलब है कि आगे चलने वाला। इसलिए यशायाह नबी 40वें बाब की 3री आयत में बयान करते हैं और लिखते हैं, बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़। यानी यशायाह नबी मुकद्दस यूहन्ना इस्तबागी को बियाबान में पुकारने वाले आवाज़ का लक़ब देते हैं। और यही बात जब हम मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील उसके पहले बाब और 6वीं आयत में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, उसे खुदा की तरफ से मुरसल कहा है, यानी मुरसल का लक़ब दिया है। और उसकी ज़िंदगी का मकसद बयान किया है कि वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की गवाही देने के लिए आया था। और अगर हम जब इसके लफ्ज़ी मतलब पर गौर करें तो मुकद्दस यूहन्ना का लफ्ज़ी मतलब खुदा का फजल या खुदा की रहमत है। मसीह में मेरे अजीज़ों, उन वक्तों में ये ख्याल किया जाता था कि जो औरत हामला नहीं होती या जिसकी औलाद नहीं होती, खुदा उसको नापसंद करता है, यानी वो एक गुनाह की सज़ा समझी जाती है। अगरचे हम जानते हैं ऐसा हरगिज़ नहीं, क्योंकि खुदा ने हमेशा इन्हीं लोगों में से अजीम हस्तियों को पैदा किया है। सबसे पहले इसहाक के पैदा होने से पहले सारा भांज थी, यकूब और यीशु को जन्म देने से पहले रिबका बांझ थी, राहिल यूसुफ को जन्म देने से पहले बांझ थी, मनुहा की बीवी बांझ थी जब तक उसने समसून को जन्म ना दिया, और हन्ना बांझ थी जब तक उसने सैमुएल को जन्म ना दिया। याद रखें, खुदावंद यीशु मसीह ने खुद कहा था, मुकद्दस मत्ती उसका 11वां बाब 11वीं आयत में लिखा है, मैं तुमसे सच कहता हूँ जो औरतों में से पैदा हुए हैं उनमें यूहन्ना इस्तबागी से बड़ा कोई जाहिर नहीं हुआ। मसीह में मेरे अजीज़ों, यूहन्ना इस्तबागी के वालिदैन कट्टर यहूदी थे और ज़िक्रिया एक काहिन था और एलिज़बात हारून के 12 बेटों में से और मुकद्दसा मरियम की रिश्तेदार थी। और जब हम ज़िक्रिया की ज़िंदगी पर गौर करते हैं तो ज़िक्रिया के बारे में लिखा है कि दाऊद ने यहूदी कहानत को 24 कबीलों में तकसीम किया हुआ था और हर एक फरीक में काफ़ी काहन होते थे। फिर कूड़ा डाला जाता था और जिसके नाम का कूड़ा निकलता उसको हैकल में बखूर जलाने का मौका मिलता था।
بخور جلانے کی سعادت حاصل ہوتی تھی، اور یہ سعادت سال میں 2 مرتبہ حاصل ہوتی تھی، اور کئی کاہن تو سال میں صرف ایک ہی بار موقع حاصل کرتے، اور کئی کاہن تو ساری عمر اس کا انتظار کرتے رہتے۔ اور جب یوحنا کی پیدائش کا اعلان زکریا کے پاس اس وقت ہوا جب اسے اس کاہن قبیلے سے قرعہ اندازی کے ذریعے بخور جلانے کے لیے ہیکل میں بلایا گیا، اور جبرائیل فرشتہ جو خدا کے سامنے کھڑا ہے زکریا کو سنانے کے لیے ظاہر ہوا۔ مسیح میں میرے عزیزو، مقدس یوحنا کی پیدائش کا اگلا شاندار باب اس وقت آیا جب جبرائیل فرشتہ مقدسہ مریم پر ظاہر ہوا۔ مقدس لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب 36ویں آیت میں لکھا ہے، اور دیکھ تیری رشتہ دار الزبات کے بھی بڑھاپے میں بیٹا ہونے والا ہے، اور یہ اس کا جو بانجھ کہلاتی تھی 6واں مہینہ ہے۔ یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ مقدس یوحنا کا مشن خداوند یسوع مسیح کے مشن کے ساتھ ایک گہرا تعلق رکھتا ہے۔ اور مقدس تھومس ایکوائنس اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یوحنا اس لمحے رحم میں مقدس کیا گیا اور گناہ سے آزاد ہو گیا تھا، اور اسی بات کی تصدیق کرتے ہوئے وہ مزید لکھتے ہیں کہ اس بچے میں عقل اور ارادے کا استعمال اتنا تیز ہو گیا کہ جب وہ اپنی ماں کے پیٹ میں تھا تو وہ تسلیم کرنے، یقین کرنے اور رضامندی کے قابل تھا، جبکہ دوسرے بچوں میں ہمیں ان چیزوں میں انتظار کرنا پڑتا ہے جب تک وہ بڑے نہ ہوں۔ مسیح میں میرے عزیزو، فرشتہ خود یوحنا اصطباغی کی حالات زندگی کے بارے میں تفصیل بھی بیان کرتا ہے۔ مقدس لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب 15 سے 17 آیت تک ہم پڑھتے ہیں، کیونکہ وہ خداوند کے حضور میں بڑا ہوگا اور ہرگز نہ میں نہ کوئی نشہ پیے گا، اور اپنی ماں کے بطن ہی سے روح القدس سے بھر جائے گا۔ مقدس یوحنا اصطباغی کی زندگی نہایت سادہ اور درویشانہ تھی، اور اس کی خوراک اور لباس کے بارے میں بھی مقدس متی کی انجیل اس کا 3 باب 4 آیت میں لکھا ہے، یہ یوحنا اونٹ کے بالوں کا لباس پہنتا اور چمڑے کا کمر بند اپنی کمر میں باندھتا تھا، اور ٹڈیاں اور جنگلی شہد کی مکھیاں اس کی خوراک تھی۔ مسیح میں میرے عزیزو، جب شہنشاہ ہیرودیس نے اپنی بھابھی سے غیر قانونی طور پر ازدواجی رشتہ قائم کیا تو یوحنا اصطباغی نے اس کی شدید مخالفت کی، اور اسی مخالفت کی بنا پر ہیرودیس نے یوحنا کو جیل میں بھجوا دیا، اور پھر بعد میں ایک بڑی تقریب میں اپنی بیٹی کی خواہش پر اس کو خوش کرنے کے لیے یوحنا اصطباغی کا سر کٹوا دیا اور قلم کروا دیا۔ اور روایت بتاتی ہے کہ مقدس یوحنا اصطباغی کی لاش کو اس کے شاگرد اٹھا کر لے گئے اور جا کر سباستیا، جو ایک فلسطین میں ایک گاؤں ہے، وہاں پر جا کر دفنا دیا، اور وہاں کے مسیحی اور مسلمان اس روایت پر بہت یقین رکھتے ہیں، اور بعد ازاں وہاں پر ایک مسجد بھی تعمیر کی گئی۔ ایک روایت کے مطابق مقدس یوحنا جو ہیرودیس کے دیوان خوزہ کی بیوی تھی، اس نے چپ کے یوحنا کے سر کو نکال کر کوہ زیتون پر دفن کیا، کیونکہ جب یوحنا اصطباغی کا سر کٹوایا گیا تو ہیرودیس کی بیوی نے مقدس یوحنا اصطباغی کا سر جو ہے وہ کوڑے کے ڈھیر میں دفن کر دیا، اور مقدس یوحنا نے پھر چپکے سے یہ سر کو نکالا اور کوہ زیتون پر دفن کیا، اور بعد میں وہ سر اٹلی کی طرف منتقل کر دیا گیا، اور اٹلی سے روم میں مقدس سلویسٹر کے گرجا گھر میں اس کو رکھا گیا۔ اور اس بات کی تصدیق پوپ بینیڈکٹ 16ویں نے 2012 میں ایک ٹیلی ویژن پر اس بات کی تصدیق کی۔ مسیح میں میرے عزیزو، مقدس یوحنا اصطباغی خدا کا پیغمبر تھا، ایک نڈر نبی تھا،
جو ایمان سے خدا کی گواہی دیتا تھا۔ اور اگر ہم مقدس یوحنا کی زندگی سے سیکھیں تو آج ہمارے لیے بھی یہ پیغام ہے، ہمیں بھی خداوند یسوع مسیح کو دوسروں تک لے کر جانا ہے، مگر ہم بعض دفعہ اپنے اندر ایک ڈر اور خوف محسوس کرتے ہیں۔ مگر سچ یہ ہے کہ لوگ در حقیقت خداوند یسوع مسیح کو اور اس کی محبت کو جاننا چاہتے ہیں۔ تو آئیں آج خدا سے فضل مانگے کہ خدا ہمیں بھی یوحنا اصطباغی کی طرح وہ فضل عطا کرے، وہ جذبہ دے، تاکہ ہم بھی خداوند یسوع مسیح کی محبت کو دوسروں تک لے کر جائیں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے آمین۔